बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सच डिजिटल के साथ मैं हूँ एहतशाम फुरकान चौधरी। एक बार फिर मैं आज सुप्रीम कोर्ट की दहलीज पर मौजूद हूँ। यहाँ पर वकला की बड़ी तादाद मुख्तलिफ़ किस्म के प्ले कार्ड्स उठाए आज प्रोटेस्ट और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के साथ इजहार यकजहती कर रही है। नाज़रीन, क्या वजूहात हैं, क्यों वकला ये इजहार यकजहती कर रहे हैं? चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान क्या अशराफिया के ताबे हैं? क्या वजह है, क्यों अशराफिया आइन को अपने ताबे रखना चाहती है? नाज़रीन, यहाँ पर जो वकला हैं, ये सब जो वजूहात हैं जानते हैं वकला से, वकला की ज़ुबानी। बताइएगा, एक बार फिर आज आप लोग सुप्रीम कोर्ट के बाहर मौजूद हैं, तो क्या वजूहात हैं? अभी तक मामलात हल नहीं हुए? देखें, इस वक्त जो पाकिस्तान एक बहुत बड़े आइनी बहरान से गुजर रहा है। इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो आइन की भी मुहाफ़िज़ है, पाकिस्तान के फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान के जितने यूनिट्स हैं उनके इत्तेहाद की मज़र है और दस्तूर पाकिस्तान की मुहाफ़िज़ है और अवाम पाकिस्तान की ख्वाहिशात का, उनकी उम्मीदों का आखिरी मज़र है। उसके ऊपर इस वक्त जिस तरह चारों तरफ से हमला हो रहा है और आइन को पामाल किया जा रहा है और पामाल करने की और उसको होल्ड करने की, उसको सस्पेंड करने की और इन अबेंस रखने की जिस तरह साजिश की जा रही है और कोशिश की जा रही है, उसके ख़िलाफ़ हम आज यहाँ इकट्ठे हुए और सुप्रीम कोर्ट के साथ इज़हार यकजहती के तौर पर इकट्ठे हुए हैं। बुनियादी तौर पर ये हमारे लिए इमरान खान का हुक्म था, चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, जो उनका रूल ऑफ लॉ का जो एक विज़न है और हकीकी आज़ादी का जो विज़न है, उसके तहत हम यहाँ सुप्रीम कोर्ट के साथ इज़हार यकजहती के लिए और आइन के तक़द्दुस की जो है ना उसके लिए हम यहाँ आज इकट्ठे हुए हैं। वकला कल भी इकट्ठे हुए और आइंदा भी इकट्ठे होंगे। अच्छा सर, आइन की अपनी एक ताकत है, क्यों लोगों को अपने आइन अपने ऊपर हावी होने दे रहा है और ये कौन लोग हैं, ये क्या चाहते क्या हैं? देखें, आइन के ऊपर जो अमल दरामद करवाना होता है वो सुप्रीम कोर्ट ने करवाना होता है और आज सुप्रीम कोर्ट ही आइन की मुहाफ़िज़ कस्टोडियन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है। इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के ऊपर जिस तरह चारों एतराफ़ से एक दबाव का है, उसके अंदरूनी तकसीम कर दी गई है, उसके अंदर एक हर तरफ से स्कैंडलाइज करने की कोशिश करने की जा रही है, मलाइन करने की कोशिश की जा रही है, उसके एक बहुत शदीद तरीन प्रेशर डाला जा रहा है, जैसे 1997 के अंदर डाला गया था और अब जो जिस तरह अंदर तकसीम कर दिया गया था, तो सेम वही वाली सूरत हाल है। लेकिन इस वक्त सुप्रीम कोर्ट की ताकत बनने के लिए हम इसके साथ खड़े हुए हैं। सर मुझे बताइएगा कि ये प्रोटेस्ट क्यों किया जा रहा है और ये कब तक जारी रहेगा? क्यों लोग जो हैं आइन के ऊपर जो है काबिज़ होने की कोशिश कर रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। सच न्यूज़ वालों, आपका बहुत शुक्रिया कि आप सच सुनने के लिए और सच आगे पहुंचाने के लिए हमारे पास तशरीफ़ लाए। देखिए, आपको बेहतर पता है कि कुछ अरसे से इमरान खान ने एडवांस में ही रूल ऑफ लॉ की तहरीक शुरू की, जिसमें पूरे मुल्क के वकला इकट्ठे हुए और तमाम बार में इलेक्शन भी जीता। अब देखें, इन्होंने इसके बावजूद रूल ऑफ लॉ पे अमल नहीं कर रही गवर्नमेंट। चीफ जस्टिस साहब ने अपनी सरबराही में एक बेंच बनाया, उसमें कुछ जज रिक्यूज़ करके एज़ पर लॉ कर सकते हैं। फाइनली 3 जजेज़ ने 4-5 दिन प्रोसीडिंग सुनी और उन 3 जजेज़ का जो 3 बेंच का फ़ैसला है वो क्लियर है कि 14 मई को इलेक्शन होने चाहिए। अब उस पर ये अमल नहीं कर रहे। अब कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की प्रोसीडिंग शुरू हो जाएगी। जिस तरह आज़ाद कश्मीर का आपने सुना होगा, हाई कोर्ट ने वहाँ के वज़ीर-ए-आज़म को नायल कर दिया और इलेक्शन कमीशन पहले से पेन में स्याही भर के बैठा था, उन्होंने उसको डी-सीट भी कर दिया। यही फुर्ती इलेक्शन कमीशन से हम एक्सपेक्ट करते हैं कि जब यहाँ का प्राइम मिनिस्टर और काबीना इंशाल्लाह आर्टिकल 6 के तहत फारिग होगी तो उनको भी डी-सीट किया जाए और जो 3 बेंच का फ़ैसला है वो सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला है, उससे कोई रूगिरदानी नहीं कर सकता। और इलेक्शन 14 मई को होंगे, शेड्यूल जारी हो चुका है, अपीलें फ़ाइल हो चुकी हैं, अपीलें 17 तारीख तक डिस्पोज ऑफ हो जाएंगी, 20 या 22 तारीख को सिंबल अलाउट हो जाएंगे और 14 मई को इलेक्शन होगा। ये पैसे देंगे इंशाल्लाह, सिक्योरिटी भी देंगे, बाकी भी। ये कहते हैं ना, मरसूं इलेक्शन ना लड़सूं, लेकिन इंशाल्लाह हम भी इनसे इलेक्शन लेंगे और पूरे पाकिस्तान की आवाम को खुशखबरी। सर, जिस फ्लो में आपने बताया कि इस डेट को ये जिस तरह ये सारी तारीख आपने लिखी है, आप क्या समझते हैं वाकई इलेक्शन होंगे? सर, ये जो मैंने तारीखें बोली हैं ये सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट में लिखी हुई हैं कि 10 तारीख को अगर आपको फंड्स नहीं मिलते तो 11 तारीख को इलेक्शन कमीशन आके बताए। इसी तरह उन्होंने आगे भी मैकेनिज़्म दिया है कि फ़लाँ दिन तक फ़लाँ काम होगा, फ़लाँ दिन तक फ़लाँ काम होगा। और जब सो मोटो कासम सूरी साहब डिप्टी स्पीकर की रूलिंग पे आया था तो वो था गुड सो मोटो, ये कहते हैं गुड सो मोटो था। और आज अगर कोई सो मोटो हुआ है तो उसको कहते हैं बैड सो मोटो। इनमें कोई अक्ल नहीं है, इनकी मत मारी गई है। ये ऐसे बेवकूफ़ हैं कि ऐसे ऐसे फ़ैसले कर रहे हैं कि ये हमेशा के लिए सियासत से आउट हो जाएंगे। क्यों ऐसे हालात पैदा कर दिए और किन लोगों ने ऐसे हालात पैदा कर दिए कि आज आइन को बचाने के लिए वकला सुप्रीम कोर्ट के बाहर मौजूद हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप उनको सही इल्म है कि जिन्होंने हालात पैदा किए हैं वो सामने बैठे हैं। जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने 3 रुकनी बेंच ने फ़ैसला किया और वो फ़ैसला सब लोगों के सामने है। इस टाइम सिर्फ़ और सिर्फ सुप्रीम कोर्ट का मसला नहीं है, इस टाइम सिविल सोसाइटी, पाकिस्तान के तमाम लोग
جن کے الیکشن میں فنڈامنٹل رائٹس انوالو ہیں، وہ خود چاہتے ہیں کہ پاکستان میں فری فیئر الیکشن ہونے چاہیے۔ سپریم کورٹ نے جو آرڈر کیا ہے، میں سپریم کورٹ کے چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ پوری قوم آپ کے ساتھ کھڑی ہے، کیونکہ آپ آئین کے ساتھ کھڑے ہیں۔ جب آپ آئین کے ساتھ کھڑے ہیں، ارریسپیکٹو آف اینی پارٹی، تمام لوگ یہ چاہتے ہیں کہ آئین کی بالادستی اور قانون کی حکمرانی ہونی چاہیے، اور ہم تمام جو پاکستان کی سول سوسائٹی اور تمام لوگ اس آئین کے نیچے ہیں۔ ایون دین سپریم کورٹ بھی اس آئین کے ساتھ کھڑی ہے۔ جتنے تک آئین پہ عمل نہیں ہوگا اتنے تک وکلاء کیا تمام لوگ سپریم کورٹ کے ساتھ کھڑے ہیں، اور جس طریقے سے سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا وہ لوگوں کے سامنے ہے۔ 90 دن کا فیصلہ کسی عام آدمی سے پوچھ لیں کہ سپریم کورٹ کے مینڈیٹ ہے، کنسٹیٹیوشن کے اندر مینڈیٹ ہے کہ آفٹر ریزولوشن آف اسمبلی آپ نے 90 دن کے اندر الیکشن کرانا ہے۔ اس پہ جب سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا، اب مختلف قسم کے ہیلو بہانے بنائے جا رہے ہیں۔ کبھی سیکرٹری ڈیفینس کو چھٹی بھیجا جا رہا ہے، کبھی سیکرٹری خزانہ کو پیچھے بھیجا رہا ہے، الیکشن کمیشن نے کبھی ڈیٹ دے دی جو وہ کہ نہیں دے سکتا تھا اس کا مینڈیٹ۔ یعنی اتنی کانسٹیٹیوشن کی وائلیشن کی گئی ہے کہ آپ دیکھیں کل آزاد کشمیر کے پرائم منسٹر پہ وہ لگ گیا ہے آرٹیکل جو ہے کنٹیمپٹ لگ گئی ہے۔ تو یہ تو ساری کابینہ جو کنٹیمپٹ میں جا رہی ہے، جن لوگوں نے ریزولوشن پر، اور پھر آپ دیکھیں جس طریقے سے ایک ایکٹ کے ذریعے ایک بل منظور کیا گیا ہے، کیا سپریم کورٹ کی جورسڈکشن کو 184(3) کو آپ اس طریقے سے آپ کر سکتے ہیں، ایمنڈ پامال کر سکتے ہیں؟ وہ تو ایک آپ کو کنسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ چاہیے، وہ 2/3 میجارٹی چاہیے۔ آپ دیکھنا ہم اس میں آ رہے ہیں انشاءاللہ، ہم اس کی وائرس کو چیلنج کر رہے ہیں، یہ قانون بھی ڈیمالش ہو جائے گا۔ جتنے طریقے سے وہ بچنے کی کوشش کر رہے ہیں وہ نہیں بچیں گے۔ کیوں ایسے حالات پیدا کر دیے؟ کون سے عناصر ہیں کہ آج وکلاء بھی آئین کو بچانے کے لیے سپریم کورٹ کے باہر موجود ہیں؟ اصل میں پاکستان کے اندر 75 سالہ تاریخ جو ہے پاکستان کے اندر، عمران خان کی وجہ سے وہ 75 سالہ تاریخ کے اندر جو کچھ ہوتا رہا وہ آج ایکسپوز ہو گیا ہے۔ اس سے پہلے لوگوں کو پتہ نہیں تھا کہ حقیقت میں کیا ہے، لوگوں کو کچھ لبادے اوڑے ہوئے تھے، کچھ اداروں نے بھی، کچھ لوگوں نے بھی، کچھ لیڈروں نے بھی، وہ ساری کی ساری چیزیں آج الحمدللہ عمران خان کی سٹرگل کی وجہ سے، اس کی کوشش کی وجہ سے، اس کی سچائی، ہمت، غیرت، ہر طرح کی بہادری کا مظاہرہ کرنے کے بعد وہ آج تمام کے تمام ادارے ایکسپوز ہو رہے ہیں۔ عمران خان کے بارے میں یہ کہا جاتا تھا کہ عمران خان کو سیاست نہیں آتی ہے، الحمدللہ میں کہتا ہوں کہ عمران خان نے اس پوری قوم کو جو سیاسی درس دیا ہے کہ جو ان کے رائٹس ہیں، جو ان کے حقوق ہیں، اور جس طرح پاکستانی عوام کے حقوق کے لیے لیڈر نے حق ادا کیا ہے، آج میں کہتا ہوں کہ پاکستان کے اندر لوگوں کو یہ نظر آ رہا ہے کہ ادارے شاید بکھرنے جا رہے ہیں۔ میں اس چیز کا حامی ہوں۔ میں کہتا ہوں شاید ادارے اصل میں بننے جا رہے ہیں، کیونکہ ان کے پیچھے عوامی قوت آتی جا رہی ہے۔ عوام اداروں کو اب ڈرائیو کر رہی ہے، عوام اداروں کو بتا رہی ہے کہ ہماری خواہشات یہ ہیں، اور ادارے انہی خواہشات کے مطابق، عوامی خواہشات کے مطابق اب چلنا شروع ہو گیا۔ جب عوامی ضرورتوں اور خواہشات کے مطابق، جب عوام کے ساتھ انصاف کرنے کی خاطر یہ ادارے چلیں گے، انشاءاللہ ہمارے ملک کے اندر بہت بہتری ہے۔ آپ کا کیا رائے ہے کہ آئین کی ایک مقدس کتاب ہے، آئین ایک مقدس کی جو اس کی کتاب ہے، اس کتاب کو توڑ پھوڑ کر یہ جو اشرافیہ اپنے مقاصد میں کامیاب ہو جائے گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں جی، پاکستان 27 رمضان 1947 کو معرض وجود میں آیا، اور 47 سے 73 تک سفر آپ نے دیکھا کہ کتنا مشکل آئی۔ اس دوران ہمیں 2 آئین راستے میں ملے، ایک 56 کا آئین ملا، ایک 62 کا آئین ملا۔ وہ دونوں وہ پنڈی والوں کی کارستانیاں تھیں، وہ نمائندگی نہیں کر سکا جو پاکستان کی عوام کی خوابوں کی تعبیر تھی۔ تو 1973 میں ایک متفقہ آئین اسمبلی سے منظور ہوتا ہے، اور جس کے اندر آرٹیکلز درج ہیں، اور ہر ایک آرٹیکلز پریمبل کے اندر یہ کہا گیا ہے کہ جو عوام کی سورن طاقت ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے دی گئی ہے وہ عوام کے ذریعے استعمال ہوگی، یعنی عوام کو سورن طور پہ استعمال کیا گیا۔ آج 40 سال کا سفر طے کرنے کے بعد بیچ میں آپ مارشل لاء کے اوپر ان اسٹیبلشمنٹ کے اوپر الزام تراشی کرتے رہے کہ وہ آئین کے ساتھ کھلواڑ کر کے انہوں نے کاغذ کا ردی کے ٹکڑے میں ڈال دیا گیا، ردی کے ٹوکری میں ڈال دیا گیا، آئین ان سے زیادہ ان کے لیے کوئی حیثیت نہیں تھا۔ لیکن جو اس وقت اسمبلی کے اندر 13 جماعتوں کا اتحاد بیٹھا ہوا ہے، یہ سمجھو آپ ان کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ جمہوریت کا ایک مخمزہ ہے جو اس وقت بیٹھا ہوا ہے اقتدار کے اندر، اور ان کی ہی اقتدار کے اندر 50ویں گولڈن جوبلی بنتی ہے آئین کی، اور اس تناظر میں بنتی ہے کہ اس کو ان اللہ و انا الیہ راجعون کر دیا گیا، اس کو ٹھیک ہو گیا۔ جہاں تک عدالتوں کا احترام کا معاملہ ہے،
سب سے بڑی عدالت پاکستان کی سپریم کورٹ آف پاکستان ہے. چھوٹی سی مجسٹریٹ کی عدالت تھی جس نے ایک سمن جاری کیا تھا ایک سیاسی جماعت کے سربراہ کے خلاف, آپ کو پتہ ہوگا. اس کو تعمیل کروانے کے لیے ریاست نے اپنے تمام وسائل جن کا بے دریغ استعمال کیا گیا اور ہزاروں املاک تباہ ہوئی اس سمن کو تعمیل کروانے. سر مجھے بتائیے گا کہ آئین بچاؤ ملک بچاؤ اس قسم کے پلے کارڈز آج وکلا کے ہاتھ میں ہیں, کون سے خطرات لاحق ہو چکے ہیں؟ میں ابھی تھوڑی دیر پہلے گفتگو کر رہا تھا آپ کے کسی یوٹیوب چینل پہ. دیکھیں ہم نے 77 کا ماشاءاللہ یاد ہے, 99 میں مشرف صاحب کا ماشاءاللہ لگا, اس میں آئین معطل تو ہوا تھا نا, چلے مان لیا اس کو ہم, پھر کوئی ہمیں پتہ تو ہوتا نا واضح طور پہ چیز تھی کہ ایک معطل ہو گیا, سسپینڈ ہو گیا. لیکن ابھی آئین موجود ہے, جو میں جس چیز کی طرف آپ کو اشارہ کرنا چاہ رہا ہوں نا, لیکن وہ کہتے ہیں نا ایک سلو پوائزن موجود ہوتے ہوئے بھی آئین کو جو ہے نا اس کو میننگ لیس کرنا, یعنی موجود رہے گا اس پہ عمل درآمد نہ کرنا. اس سے زیادہ تباہ کن صورتحال کوئی بھی نہیں ہوتی کہ ایک قانون موجود ہو اور اس پہ عمل درآمد نہ ہو. یہ تو آئین ہے. یہ اتنا بڑا مذاق کرنا اس ملک کے ساتھ, یہ کسی بھی یعنی اس کو کہنا کہ کسی دشمنی سے کم نہیں, ٹھیک ہے نا. تو یہ وہ خطرات ہیں جس کی وجہ سے دیکھیں ریاست پاکستان ول بی انڈینجرڈ. تو کیا سر ان لوگوں کو کوئی ڈر نہیں ہے, یا کوئی آرٹیکل یا آئین اتنا کمزور ہو چکا ہے کہ یا اشرافیہ اس کے اوپر قابض ہونا چاہتی ہے؟ یہ آخری بات آپ نے بالکل ٹھیک کی. اگر آپ پاکستان کی تاریخ دیکھیں نا, اس کا ایک فیز کبھی غور کیجیے گا, 1951 سے 1958 تک کا, بلکہ میں 56 کا پہلے کہوں گا. ایک بڑی سٹرگل ہوئی تھی لیاقت علی خان صاحب کی شہادت کے بعد سے لے کے جب 56 میں آئین بن جاتا ہے. ایک بہت خوبصورت اور زبردست ڈاکومنٹ تھا, اور دونوں یونٹس کے لیے تھا, ایسٹ پاکستان اور ویسٹ پاکستان. اچھا وہ آئین جب بنا کچھ عرصے بعد وہ ایبروگیٹ ہو گیا, لیکن اس کے پیچھے کون تھا؟ ایگزیکٹلی وہی روایتی سیاستدان, اشرافیہ, وہی ایک طبقہ جو کہ طاقتور تھا ہر لحاظ سے, پیسہ تھا, پاکستان بننے سے پہلے بھی اقتدار میں تھے. تو وہ چاہتے تھے کہ یہ پاکستان ان کے لیے مذاق ہے, یہ چلنا اسرا چاہیے جو ان کی خواہشات ہیں. لیکن بدقسمتی وہ طبقہ ابھی تک ایگزسٹ کرتا ہے, کسی نہ کسی شکل میں وہ نکل آتا ہے. دے گا کہ حالات اتنے تنگ کر چکے ہیں, یہ کون عناصر ہیں, کس کی وجہ سے ہوا ہے کہ آج وکلا جو ہے سپریم کورٹ کے باہر آئین کے تحفظ کے لیے موجود ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے یہ چند لوگوں کی جو نیگیٹو خواہشات ہیں, اس ملک کے سسٹم کو رول بیک کرنا, اس ملک کے لوگوں کو جو فنڈامنٹل رائٹ ہے ان کا ووٹ کا رائٹ وہ نہ دینا, اس ملک کے لوگوں کے جو فائنینسز ہیں جو ٹیکس کی مد میں یا کسی اور مد میں اکٹھے کیے گئے ہیں اس اماؤنٹ کا, ان پیسوں کا مس یوز کرنا, یہ چند لوگوں کی ذاتی خواہشات پہ ہو رہا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان, جیسے آپ نے دیکھا یہاں پہ ماشاءاللہ ایک بڑی تعداد میں وکلاء یہاں پہ موجود تھے, وہ یہاں صرف سولیڈیرٹی کے لیے یہاں موجود ہیں, سپریم کورٹ آف پاکستان کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے. سپریم کورٹ کو یہ باور کرانا, سپریم کورٹ کو یہ یقین دہانی کروانا کہ اے سپریم کورٹ آپ کے ہر اس اقدام کے ساتھ, ہر اس قدم کے ساتھ جو قانون اور آئین کی پاسداری کے لیے آپ اٹھائیں گے, یہ کالا کوٹ, یہ وکلاء آپ کے ساتھ قدم بہ قدم کھڑے ہیں اور انشاءاللہ کھڑے رہیں گے. کون سے ایسے عناصر ہیں کہ جس کی وجہ سے وکلاء آج سپریم کورٹ کے باہر آئین کے تحفظ کے لیے موجود ہیں؟ دیکھیں جی, یہ تو بڑی جو ہے پوری دنیا کو پتہ ہے. اگر آپ کو نہیں پتہ تو جو ہے دنیا سے پوچھیں, ایک چھوٹے بچے سے پوچھیں, وہ بھی آپ کو بتا دے گا. بات یہ ہے کہ اس وقت جو ہے جو بحران یہاں پر چل رہا ہے, ٹھیک ہے, جو آئین کی پامالی کی ہے, جس طرح سے جو ہے جو قدم ان لوگوں نے اٹھایا ہے کل پارلیمنٹ میں, ٹھیک ہے, شہباز شریف اور آصف علی زرداری اور ان تمام لوگوں نے, اور جس طرح سے پارلیمنٹ میں جو کچھ کل ہوا, کیا وہ قابل قبول ہو سکتا ہے؟ ایک عام پاکستانی کے لیے نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے, آپ کیسے جو ہے 22 کروڑ عوام سے ان کا حق چھین رہے ہیں. آئین جو ہے وہ آپ کی اس 22 کروڑ عوام کے حقوق کی پاسداری کا نام ہے, حفاظت کا نام ہے. ٹھیک ہے, وہ ان کی جو ہے وہ جسے کہتے ہیں نا کہ ان کا چہرہ ہے. ٹھیک ہے, جو اس پاکستانی عوام نے جو بھی اپنی زندگی میں کرنا ہے وہ اس آئین اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے کرنا ہے. کیوں ایسے حالات پیدا ہو گئے کہ وکلاء آج آئین کے تحفظ اور اس کی بالادستی کے لیے سپریم کورٹ کے باہر موجود ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. مائی بردر, تھینک یو کہ آپ نے موقع دیا. میرے بھائی, اس وقت کے جو حالات ہیں
पाकिस्तान के जो हालात इस इम्पोर्टेड हुकूमत ने बनाए हुए हैं, आप देख लें कि कोई भी मुल्क आइन के बगैर नहीं चल सकता। आइन ही वो एक ज़ाब्ता है, वो कानून है अमल पर, जिसके ऊपर अमल करके तमाम, चाहे वो मुल्क का कोई भी इदारा हो, वो उस कायन के तहत चलते हैं, उस कानून ज़वाबित के तहत चलते हैं। इस वक्त वकला इसलिए बाहर निकले हैं, वकला इसलिए रोडों पे आए हैं, वकला इसलिए आइन के साथ खड़े हो गए कि चीफ़ जस्टिस साहब ने जो आइन की जो इम्पोर्टेड हुकूमत आइन के ऊपर अमल नहीं करवाना चाहती थी, चीफ़ जस्टिस साहब ने कहा कि 90 डेज़ के अंदर इलेक्शन होने चाहिए। चीफ़ साहब ने आर्डर दिया, तमाम पाकिस्तानी इदारों को आर्डर दिया कि इस आर्डर पे ओबे करके आप 90 दिन के अंदर इलेक्शन कराएं। लेकिन बैड लक है कि इम्पोर्टेड हुकूमत इलेक्शन नहीं करवाना चाहती थी। इम्पोर्टेड हुकूमत ने बल्कि उन्होंने अपना जवाब भी दे दिया कि हमारे पास फंड्स नहीं है, बाकी कामों के लिए, इनके यशु के लिए, इनके दौरों के लिए, इनके मामलात के लिए इनके पास फ़ंड हैं। लेकिन क्योंकि इस वक्त आवाम के अंदर इम्पोर्टेड हुकूमत बुरी तरह फ्लॉप हो चुकी है, लोग उनका वोट देना तो दूर की बात है, लोग इम्पोर्टेड हुकूमत की शक्ल नहीं देखना चाहते। इस वजह से वो इलेक्शन को डिले करना चाह रहे हैं, इलेक्शन नहीं करवाना चाह रहे हैं। वो इलेक्शन अपनी उस वक्त करवाना चाहते हैं कि जब लोगों में उनकी फुटिंग हो, लोग उनको वोट दें, लेकिन ऐसा अब पाकिस्तान में मुमकिन नज़र नहीं आ रहा है। क्या वजह है आज फिर वकला एक बार सुप्रीम कोर्ट के बाहर मौजूद हैं? क्या अशराफिया इतनी ताकतवर हो चुकी है या आइन कमज़ोर हो चुका है? मैं नहीं समझता आइन कमज़ोर हो चुका है। सिर्फ ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट थोड़ा सा चाहती है कि किसी को सख्त से सख्त सज़ा ना दे, एक मुनासिब तरीके से ये एक आइनी मसला है, इसको हल किया जाए। इलेक्शन है जो विद इन टाइम हो जाना चाहिए, जो क्लियरली मेंशन है कि नॉट लेटर देन 90 डेज़। तो वो ज़िद इस पे आए हुए हैं इस वक्त गवर्नमेंट जो है, और इंशाल्लाह ये एक मिसाल आज़ाद कश्मीर के अंदर भी देख लिया उन्होंने कि जो अदालतें हैं फिर लिहाज नहीं करती जब कानून की हुक्मरानी की या अपने आर्डर पे अमल दरामद की बात आती है। जी बिल्कुल, वकला की राय आपने जानी। वकला का यही कहना है कि आइन के हम यहाँ मौजूद हैं, सुप्रीम कोर्ट के बाहर काले कोट पहनकर यहाँ मौजूद हैं, आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मौजूद हैं, आइन की बालादस्ती के लिए मौजूद हैं। कोई भी शख्स, कोई भी हुक्मरान, कोई भी अशराफिया आइन के ऊपर जो है काबिज़ नहीं हो सकता। आइन एक आम शहरी के लिए भी वही अहमियत रखता है और एक हुक्मरान के लिए भी वही अहमियत रखता है। इंशाअल्लाह नाज़रीन, फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ, किसी नई शख्सियत के साथ। तब तक के लिए अपने मेज़बान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।